कर्ज हसना यानी ऐसे मुसलमान जिसे कर्ज की जरूरत हो कर्ज हसना देना। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, काफी बहशत के दरवाजे पर लिखा हुआ है, सदका देने की 10 नेकियां और कर्ज हसना की 18 नेकियां हैं। आपने ये भी फरमाया, जब भी कोई मोमिन रज़ाए खुदा के लिए किसी मोमिन को कर्ज दे, खुदावंद आलम इस कर्ज के वापस मिल जाने तक उसे सदके में शुमार करता है। यानी हर वो लम्हा कि जब वो खुदा की रजा के लिए मकरूज को मोहलत दे दे तो ऐसा है कि उसने इन तमाम माल को सदका कर दिया, क्योंकि वो उस वक्त मुतालबे का हक रखता है। लेकिन मुतालबा नहीं करे तो ऐसा है कि उसने 2 मरतबा माल में से कर्ज दिया, पस वो उसके माल के दूसरे अजर यानी सदके कर देने का मुस्तहक होगा। उसके अलावा आप ही से मरवी है ताउन घरेलू सामान के जिसके तरके पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अजाब का वादा किया है, वो ज़कात नहीं बल्कि उससे मुराद जरूरतमंदों को कर्ज देना, तलब करने वालों को आरतन घरेलू अशिया देना है। अबू बसीर ने अन हज़रत से अर्ज किया, हमारे पड़ोसी जब भी हमसे कोई चीज आरतन लेते हैं तो उसे तोड़ फोड़ देते हैं या खराब कर देते हैं, हम उन्हें मना कर दें तो क्या हमारे सर गुनाह है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो लोग ऐसे हैं तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। मकरूज को मोहलत देना या उसको बख्शना, ऐसे मकरूज को मोहलत देना या बख्श देना जो कर्ज अदा करने की इस्तात न रखता हो। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो कोई उस दिन खुदाए बुजुर्ग बरतर की पनाह में रहना चाहता है, जिस दिन उसकी पनाह के अलावा कोई पनाह न होगी, तो उसे चाहिए कि मजबूर और आजिज मकरूज को मोहलत दे या उसे बख्श दे। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई मजबूर मकरूज को मोहलत दे, उसके लिए उसका सवाब खुदावंद आलम के नजदीक हर रोज सदका देने के बराबर है, जब तक वो माल से वापस नहीं मिल जाता। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम से अर्ज किया गया, अब्दुर्रहमान बिन सुबाबा एक मुर्दा शख्स से कर्ज का तलबगार है, हमने उससे कहा उसे बख्श दो, लेकिन वो कबूल नहीं करता। इमाम ने फरमाया, वाह हो उस पर, क्या वो नहीं जानता कि वो उस मुर्दे को कर्ज बख्श देगा। हम हर दिरहम के मुकाबले में बदले में सिर्फ वही एक दिरहम पाएगा जिसका तलबगार है। जरूरतमंदों के लिए लिबास और मस्कन में सहावत। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो कोई अपने मोमिन भाई को सर्दी या गर्मी का लिबास पहनाए, खुदावंद आलम पर उसका हक है उसे बहशत के लिबासों में से एक लिबास पहनाए, मौत के वक्त जानकुनी की सख्तियों से उसे अमान में रखे, उसकी कब्र को उसके लिए कुशादा करे, क़यामत में जब वो अपनी कब्र से बाहर निकले तो मलाइका से खुशी से मुलाकात करे। इस तरह आप फरमाते हैं, जो कि मुसलमान फकीर को बरहनी से निजात के लिए लिबास पहनाए या माली लिहाज से मसलन घर सरमाया वगैरह से उसकी मदद करे, तो खुदावंद आलम 7,000 मलाइका को मुकर्रर करता है, क़यामत तक उसके हर एक गुनाह का इस्तग़फ़ार करें। इज्जत और एहतराम नफ्स की हिफाजत है। अपनी इज्जत और एहतराम की हिफाजत के लिए और शरीरों के शर और ज़ालिमीन के जुल्म को रफ़ा करने के लिए माल की सखावत मरवी है कि बेहतरीन इन्फाक वो है जिससे इज्जत की हिफाजत की जा सके। हैरात जारिया और लोगों के फायदे के लिए माल खर्च करना, मसलन मस्जिद, मदरसा, पुल, सराय वगैरह बनवाना, आब जारी का चश्मा खुदवाना या दीनी किताबों को छुपाना वगैरह ऐसे अमवार है जिनका असर मुद्दतों तक कायम रहता है, उनकी अंजाम दही करने वाला उनसे सवाब हासिल करता रहता है। मरहूम हाजी नूरी दारुस्सलाम में शेख बुजुर्ग आलिम रब्बानी शेख अब्दुल हुसैन तहरानी से नकल करते हैं, उन्होंने फरमाया, मर्द रानबी खान जो मोहम्मद शाह का जार के हौज में से था, जब उसका इंतकाल हुआ तो अपने फिस्को फजूर की बिना पर मशहूर था। एक रात मैंने ख्वाब में अपने आप को बहशत के बागों और इमारतों की सैर करते हुए देखा और एक शख्स मेरे साथ साथ है जो मुझे इमारत महला दिखा रहा है। पास हम एक जगह ठहरे तो शख्स ने कहा, यहाँ मिर्जा नबी जान का महल है, अगर उसे देखना चाहते हो तो वहाँ बैठा है। उस शख्स ने एक जगह की तरफ इशारा करते हुए कहा तो मैंने गौर से देखने लगा तो एक बड़े हाल में तन्हा बैठा हुआ था। जब उसने मुझे देखा तो इशारा किया ऊपर आ जाओ। उसके करीब गया तो उसने उठकर सलाम किया, मुझे सदर मजलिस में बिठाया, खुद अपने उसी अंदाज से जो दुनिया में था बैठ गया। उसके इस मुकाम की वजह से हैरान परेशान था। उसने मेरी तरफ देखते हुए कहा, शेख गोया आप मेरे इस मुकाम की वजह से हैज़दा हैं, क्योंकि मेरे वो अमाल जिनका मैंने दुनिया में इत्तिकाब किया था बहुत बुरे और अजाब के सजावार थे। हाँ ऐसा ही था, लेकिन सरजमीन तालिकान में मेरी एक नमक की कान थी जिसके किराए की रकम में हर साल मजलिस अज़ा के कयाम के लिए तालिकान से नजफ़े अशरफ बेचता था। खुदावंद आलम ने उसके एवज यहाँ पर मुझे महल बागात अता किए। शेख मरहूम कहते हैं कि मैं मुताजिब ख्वाब से बेदार हुआ, जब अपने इस ख्वाब को दर्स में बयान किया तो आलिम फाजिल मुला मती तालिकानी की औलाद में से किसी ने कहा यह ख्वाब सच्चा है। उसकी तालिकान में एक नमक की कान थी, उसकी किराए की रकम को जो तकरीबन 100 तोमान थी वो नजफ़े अशरफ बेचता था। मेरे वालिद ही वो रकम मजलिस हुसैन अलैहिस्सलाम पर हज करने पर मामूर थे। मरहूम शेख उस्ताद फरमाते हैं कि उस वक्त तक मुझे मालूम न था कि वो तालिकान से ताल्लुक रखता है और हर साल नजफ़े अशरफ में मजलिस अज़ा कायम करता था। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मरने के बाद इंसान किसी चीज से बहरामंद हो सकता हो सवाए 3 चीजों के, एक ऐसा सदका उसने दुनिया में दिया था उसके मरने के बाद भी जारी हो, दूसरे ऐसी सुन्नत के जिसकी बुनियाद रखी हो मसलन अज़ान कहना उसके मरने के बाद भी सुन्नत पर अमल किया जाए, तीसरे साले फर्जंद जिसके लिए दुआ इस्तग़फ़ार करे और उसकी नियाबत में अमाल खैर बजा ले, जैसा कि दूसरी रवायत में जिक्र किया गया है। हज की तौहीना 48वां गुनाह कबीरा, हज को हकीर समझना, उसे अहमियत न देना। चनाचा इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम से
ایمش نے امام علی رضا سے فضل بن شازان نے جو روایت کی ہے اس میں دونوں اماموں نے اسے گناہ کبیرہ بتایا ہے۔ چونکہ حج بھی نماز کی طرح اسلام کے ضروری احکام میں شامل ہے، اس لیے جو شخص حج سے منکر ہو، اسے ترک کرتا ہو، وہ کافر ظاہری اور باطنی دونوں طرح سے ہے۔ اس پر عقیدہ رکھتے ہوئے اس کے بجا لانے میں غفلت کرتا ہے، اسے اہمیت نہیں دیتا، دینی مشغلوں کی وجہ سے اسے چھوڑ دیتا ہے، تو ایسے بڑے واجب حکم کی عملی توہین جس کے بارے میں اس قدر تاکید کی گئی ہے گناہ کبیرہ ہے۔ استطاعت اور مقدارات کے وقت سال آگے ٹالنا حرام ہے۔ حج کا بالکل ترک کرنا ہی گناہ کبیرہ نہیں ہے، بلکہ مقدارات کے سال سے آگے ٹالنا بھی گناہ کبیرہ ہے، چاہے اس کے 1 سال کے بعد ہی کیوں نہ بچا لے، کیونکہ واجب حج فوراً بچا لانا چاہیے، یعنی جو شخص حج کے زمانے میں مقدارات رکھتا ہو اسے اسی سال حج کرنا چاہیے، اس کے لیے دوسرے سال تک رکنا حرام ہے۔ محقق شرائع میں فرماتے ہیں کہ استطاعت کے سال سے آگے حج کو ٹالنا ہلاک کرنے والا گناہ کبیرہ ہے، اور شہید ثانی نے مسالک میں فرمایا اس مسئلے میں امامیہ علماء کے درمیان اختلاف نہیں ہے، کتاب اور سنت میں بہت سی دلیلیں موجود ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ استطاعت کے سال سے آگے حج کو ٹالنا گناہ کبیرہ ہے۔ ظاہر ہے کہ حج میں دیر کرنا ہر ایک طرح سے اس کی عملی توہین ہی ہے، اس کے کبیر ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ خدا نے قرآن مجید میں حج ترک کرنے والوں کو کفر سے تعبیر فرمایا، یعنی حج کا ترک کرنا خدا سے انکار اس کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہوتا ہے۔ جس طرح شرک اور کفر بخشے نہیں جا سکتے، اسی طرح حج کا ترک کرنا بھی ناقابل معافی ہے۔ خداوند عالم سورہ آل عمران میں فرماتا ہے جو شخص مکہ معظمہ پہنچنے کی مقدارات رکھتا ہے اس پر حج اور خانہ خدا کی زیارت واجب ہے، جو اسے ترک کرے گا وہ کافر ہو جائے گا، گھاٹے میں رہے گا، کیونکہ خدا تو دنیا والوں کا محتاج نہیں ہے۔ آیت نمبر 94 سے لے کر 97۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اس آیت میں لفظ کفر کے معنی چھوڑ دینے کے ہیں، یعنی وہ شخص جو حج ادا نہ کرے۔ امام موسیٰ کاظم فرماتے ہیں بلا شبہ خدا مقدارات رکھنے والے لوگوں پر ہر سال حج واجب فرماتا ہے، یعنی بدلے کے طور پر اگر مقدارات کے سال میں حج ادا نہ کرے تو آخر عمر تک ہر سال ان پر حج واجب ہوتا رہے گا۔ اس جملے کے معنی میں دوسرے اسباب بھی بیان کیے ہیں جو رسالہ عروۃ الوثقی میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ خدا کا حکم ہے، جیسا کہ وہ فرماتا ہے کہ خدا کی طرف سے ان لوگوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں خانہ کعبہ کا حج واجب ہے، اور جو کوئی کافر ہو جائے حج چھوڑ ہی بیٹھے تو خدا دنیا والوں سے بے نیاز ہے۔ علی بن جعفر کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے عرض کیا تو کیا ہم نے جو حج نہیں کرے گا علی بن جعفر کہتے ہیں میں نے آپ سے عرض کیا تو کیا ہم میں سے جو حج نہیں کرے گا وہ کافر ہو جائے گا؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ جو شخص یہ کہے گا کہ حج ایسا نہیں ہے گویا کافر ہو گیا، یعنی اس کے واجب ہونے سے انکار کرنے کی بنا پر۔ امام جعفر صادق علیہ السلام بھی فرماتے ہیں جو شخص مر جاتا ہے حج واجب نہیں بجا لاتا جبکہ حج کی ادائیگی اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں تھی، یعنی اسے کوئی ضرورت یا پریشانی لاحق بھی نہیں تھی، نہ اسے کوئی ایسی بیماری لگی جس کی وجہ سے حج نہ کر سکتا ہو، کوئی طاقتور شخص اسے روک رہا تھا، خدا اسے قیامت میں یہودی یا نصرانی اٹھائے گا۔ آپ نے ایک اور حدیث میں فرمایا جو شخص حج واجب ادا کیے بغیر مر جاتا ہے جبکہ اس کے لیے کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی وہ یہودی اور نصرانی شمار ہوگا۔ آپ ایک اور روایت میں فرماتے ہیں قیامت میں یہودی اور نصرانیوں میں اٹھایا جائے گا۔ محدث فیض وانی میں فرماتے ہیں حدیث مذکور کے جملے حاجت تحجیف کے معنی ہیں، ایسی حاجت کے ہیں جس نے اس شخص کو مفلس بنا دیا، اسے عنقریب مفلس بنانے والی ہے، اور جو امام نے فرمایا بلا وجہ حج ترک کرنے والا یہودی نصرانی مرے گا، اس لیے فرمایا حقیقت میں اس پر اس کا ایمان اعتقاد نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ حج پر اعتقاد رکھتا بیچ میں کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو حج ضرور کرتا، ممکن ہے اگلے سال تک زندہ نہ رہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص سالم اور مالدار ہونے کی حالت میں مر جاتا ہے، یعنی حج کر سکتا تھا نہیں کرتا، تو ایسا شخص ہوگا جس کے لیے خدا فرماتا ہے اسے قیامت میں اندھا اٹھاؤں گا۔ ابو بصیر نے تعجب سے پوچھا کہ ایسے شخص قیامت میں اندھا اٹھے گا؟ تو آپ نے فرمایا ہاں، خدا نے اسے حق کا راستہ دیکھنے کے قابل نہیں رکھا۔ اب ایک اور روایت میں فرماتے ہیں بہشت کے دروازے راستے کے لیے اسے اندھا کر دیا۔ کتاب داستانہائے کشف میں اس حدیث کی تائید ہے، وہ قصے تنبیہ حکایتوں کے سلسلے میں بیان کیے گئے ہیں۔ محمد بن فضل کہتے ہیں کہ میں نے امام موسیٰ کاظم سے پوچھا اس آیت کی کیا معنی ہے؟ خدا فرماتا ہے کہ جو شخص دنیا میں اندھا ہوگا وہ آخرت میں بھی اندھا اور زیادہ گمراہ ہوگا۔ امام نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جو حج کو ایسی صورت میں بھی ٹال دیتا ہے جبکہ اس کے پاس حج کرنے کے لیے خرچ بھی موجود ہے، وہ کہتا ہے اگلے سال کر لوں گا، یہاں تک کہ حج کرنے سے پہلے مر جاتا ہے۔ وہ آیتیں جس سے حج ترک کرنے والا مراد ہے سورہ منافقون میں کہا گیا ہے کہ ہم نے جو کچھ تمہیں دیا ہے اسے خدا کی راہ میں خرچ کر ڈالو اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے اور کہنے لگے اے پروردگار تو نے میری موت میں دیر کیوں نہیں کی، مجھے کچھ مہلت کیوں نہیں دی جو میں اس وقت میں صدقہ دیتا، زکوٰۃ دوسرے واجب حقوق کو ادا کرتا اور نیکیوں حج کرنے والوں میں سے ہو جاتا، لیکن خدا جب کسی شخص کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس کی موت میں دیر نہیں کرتا۔ آیت نمبر 10 سے 11۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے روایت ہے کہ صدق سے مراد ہے واجب صدقہ، عقن معنی صالحین سے مراد حج کرنا ہے۔ فقی اور اس آیت میں
بھی کہہ دو، کیا ہم تمہیں بتا دیں کہ سب سے زیادہ گھاٹے میں وہ لوگ ہیں جو دنیا کی گمراہی میں دوڑتے ہیں، سمجھتے ہیں نیکوکار ہیں۔ سورہ کہف آیت نمبر 103 سے 104۔ امام موسیٰ کاظم سے روایت ہے کہ ان لوگوں سے وہ مراد ہیں جو حج کا فریضہ ادا کرنے میں غفلت کرتے ہیں، ٹالتے رہتے ہیں، ہر سال کہتے ہیں اگلے سال کریں گے۔ حج کو ٹالنے اور ترک کرنے کو گناہ کبیرہ بتانے والی روایتیں تو بہت ہیں، لیکن صرف اتنی ہی مقدار پر اکتفا کیا جا سکتا ہے۔